Assalamu alaikum friends. First of all, subscribe my channel and don't forget to press the ring bell button to get notification of my new video. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ٹو مائی چینل کک باز اینڈ ٹیکنو باز۔ بہت ہی دنوں بعد آج میں آپ لوگوں کے لیے ایک ویڈیو لے کر آئی ہوں۔ تھوڑے فیملی ایشوز تھے لیکن اب انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے روز ایک نئی ریسیپی لے کے آؤں گی۔ آج بھی میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی یونیک اور بہت ہی نئی مزیدار سی ریسیپی لے کے آئی ہوں، اسپائرل پوٹیٹوز۔ اس کو ہم لوگوں نے کس طرح بنانا ہے وہ میں آپ لوگوں کو اس ویڈیو میں بتاؤں گی۔ سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو اس کے انگریڈینٹس بتا دیتی ہوں، جس میں استعمال کر رہی ہوں 6 آلو، جو میں نے چھلکے جو ہیں آلو کے نکال کے اسے پانی کے اندر ایڈ کر دیا۔ اس کے بعد اس کے اندر جو ایڈ کروں گی وہ 6 ٹیبل سپون میں نے میدا لے لیا ہے، اور 6 میں نے باربیکیو سٹکس لے لی ہیں جو آپ لوگوں کو آرام سے ہر کہیں سے اویل ہو سکتی ہیں۔ ہاف ٹی سپون اس کے اندر جائے گا کرشڈ ریڈ چلی، اور ہاف ٹی سپون ہی نمک۔ اب ہم لوگ پوٹیٹوز کو تیار کرنے کی طرف چلتے ہیں۔ تو سب سے پہلے میں ایک لے لوں گی آلو، اور ساتھ ہی لے لوں گی ایک باربیکیو سٹک۔ اب آپ لوگوں نے باربیکیو سٹک کے اندر سے آلو کو جو ہے وہ بہت ہی آرام سے نکال لینا ہے، اس طرح سے۔ بہت ہی آپ لوگوں نے احتیاط سے یہ کام کرنا ہے کہ سائڈ سے کہیں آلو سے سٹک نہ نکل جائے، ورنہ اسپائرل شیپ میں جو ہے وہ پرفیکٹ نہیں آئے گا۔ اسی طرح ہی اب ہم لوگ باقی بھی جو آلو ہیں اسے بھی اسی طرح ہی کر لیں گے۔ آپ لوگوں نے یہ سٹیپ جو ہے وہ بہت ہی احتیاط سے کرنا ہے، جلد بازی آپ لوگوں نے بالکل نہیں کرنی۔ اسی طرح ہی ہمارے جو پوٹیٹوز ہیں وہ سارے ہم لوگ اسی طرح ہی سب سے پہلے ریڈی کر لیں گے۔ یہ دیکھیں آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ بہت ہی آرام سے ہو رہا ہے، کوئی مشکل والی بات نہیں ہے۔ اس طرح پوٹیٹوز جب آپ لوگ ریڈی کر لیں تو اس کے بعد ہم لوگ اسے اسپائرل شیپ دیں گے۔ ویسے تو اس کو اسپائرل شیپ دینے کے لیے کٹر بھی اویل ہو جاتا ہے آرام سے، لیکن نائف سے جو ہے وہ ڈیفیکلٹی آتی ہے، تو میں آپ لوگوں کو نائف سے ہی سکھاؤں گی۔ تو آپ لوگوں نے اسے اپر سائڈ سے آلو کی کٹنگ کرنا سٹارٹ کرنی ہے زگ زیگ فارم میں، اور راؤنڈ اینڈ راؤنڈ آپ لوگوں نے اسے لاسٹ تک کٹ آؤٹ کر لینا ہے۔ بہت ہی آرام سے آپ لوگوں نے اس سٹیپ میں بہت ہی پیشنس دکھانا ہے، جلد بازی بالکل نہیں کرنی، ورنہ آپ لوگ کا اسپائرل پوٹیٹو شیپ جو ہے وہ بالکل پرفیکٹ نہیں آئے گی۔ یہ ہماری ہوگی کٹنگ اسپائرل پوٹیٹوز کی۔ اب میں اسے بہت ہی آرام سے دونوں ہاتھوں سے جو ہے اس کے بیچ سپیس دے دوں گی۔ آپ لوگوں نے دونوں ہاتھوں کی مدد سے بہت ہی آرام سے یہ سٹیپ کرنا ہے۔ یہ ریسیپی تو بہت آسان ہے، لیکن صرف اسے اسپائرل شیپ میں دینا ہی کام ہے، اور آپ لوگوں نے اس سٹیپ میں بہت ہی پیشنس دکھانا ہے۔ یہ دیکھیں آپ لوگوں نے دونوں ہاتھ کی مدد سے اسے آرام سے جو ہے وہ اسپائرل شیپ دے دینی ہے۔ یہ دیکھیں کتنی خوبصورت سی اسپائرل شیپ ہماری تیار ہو چکی ہے۔ اسی طرح ہی میں اب دوسرا پوٹیٹوز بھی تیار کر لوں گی، اور باقی بھی جو ہمارے پوٹیٹوز ہیں اسے ہم ریڈی کر لیں گے۔ پوٹیٹوز ہمارے جو ہیں اسپائرل سارے تیار ہو چکے ہیں۔ اب اسے ہم لوگ فرائی کریں گے، لیکن اس سے پہلے میں آپ لوگوں کو دکھا دوں، یہ دیکھیں کتنی ایکوریٹ شیپ میں ہے۔ اگر آپ لوگ کٹر کے استعمال سے بھی کرنا چاہتے ہیں تو اٹس اپ ٹو یو۔ اب ہم لوگ چلتے ہیں اس کے مکسچر بنانے کی طرف۔ تو سب سے پہلے مکسچر بنانے کے لیے ایڈ کر لوں گی میں باؤل کے اندر میدا، نمک، اور ساتھ ہی کرشڈ ریڈ چلی، اور تھوڑا سا اس کے اندر ہم لوگ ایڈ کریں گے پانی، اور ہینڈ بیٹر کی مدد سے میں اسے مکس کر لوں گی۔ اگر آپ لوگوں کو پانی کم لگے، جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ پانی جو ہے وہ کم ہے، تو میں اس کے اندر تھوڑا سا پانی اور ایڈ کر دوں گی، کیونکہ میں نے اس کا جو مکسچر ہے وہ تھوڑا لکوڈ ہی بنانا ہے، بہت ہی نہ تو زیادہ میں نے تھک بنانا پیسٹ، اور نہ ہی زیادہ لکوڈ ہی بنانا، ٹھیک ہے۔ آپ لوگ کے سامنے ہے یہ پیسٹ، اس طرح ہی آپ لوگوں نے پیسٹ رکھنا ہے کہ پوٹیٹوز کے اوپر یہ پیسٹ جو ہے وہ ٹھہر جائے۔ پیسٹ جو ہے وہ ہمارا ریڈی ہو چکا ہے۔ اب ہم لوگ اپنے پوٹیٹوز کو فرائی کرنے کی طرف چلتے ہیں۔ پوٹیٹوز کو فرائی کرنے کے لیے سب سے پہلے جو ہمارا سٹیپ ہے آئل گرم کرنے کا، تو آئل جو ہے وہ میں گرم کرنے رکھ چکی ہوں۔ اب ہم لوگ چلتے ہیں پوٹیٹوز کو تیار کرنے کے لیے۔ تو آپ لوگوں نے اسپائرل پوٹیٹوز کو سب سے پہلے اٹھا کے چمچ کی مدد سے اس کے اوپر مکسچر جو ہے وہ لگا دینا ہے۔ چاروں طرف آپ نے پوٹیٹوز کے مکسچر لگا دینا ہے اس طرح سے۔ اسے میں بیچ میں بھی ایڈ کر سکتی تھی، لیکن جو پھر اسپائرلز جو ہیں وہ اسپائرلز فارم نہیں آتی، جڑ جاتے ہیں پوٹیٹوز، تو وہ بالکل بھی ٹھیک نہیں لگتا۔ اس طرح چمچ کی مدد سے میں ایڈ کر کے آئل کے اندر ایڈ کر دوں گی، اور اسے لو ٹو میڈیم ہیٹ پر فرائی کر لوں گی تاکہ آلو جو ہے وہ اندر تک گل جائے۔ اسی طرح ہی
باقی پوٹیٹوز بھی مکسچر لگا کے فرائی کر لوں گی، لیکن آپ لوگوں نے ایٹ اے ٹائم جو ہے وہ 3 پوٹیٹوز ہی ایڈ کرنے ہیں آئل میں، تاکہ جو بالکل صحیح طرح سے پوٹیٹو جو ہیں وہ ہمارے فرائی ہوں۔ اس میں بہت زیادہ چمچ استعمال آپ لوگوں نے نہیں کرنا، بالکل لائٹ سا آپ لوگوں نے اسے ہلکا سا چمچ چلانا ہے اس کے اندر، تاکہ پوٹیٹوز جو ہیں وہ نہ تو ٹوٹے اور نہ ہی خراب ہوں۔ جب آپ لوگوں کے لگے کہ پوٹیٹوز فرائی ہو چکے ہیں تو آپ لوگوں نے اسے نکال لینا ہے۔ پلیٹ کے اندر آپ لوگوں نے ٹیشو رکھنا ہے اور اس کے اوپر آپ لوگوں نے فرائی کیے ہوئے پوٹیٹو جو ہے وہ رکھ دینے ہیں۔ اسی طرح ہی باقی 2 بھی پوٹیٹوز جو ہمارے فرائی ہو گئے ہیں انہیں بھی میں نکال لوں گی اور ٹیشو میں رکھ لوں گی۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو میری ریسیپی پسند آ رہی ہوگی، ضرور اسے ٹرائی کیجیے گا۔ اس طرح سے میں نے انہیں فرائی کیے ہوئے پوٹیٹوز کو ٹیشو کے اوپر رکھ دیا ہے۔ اب میں باقی بھی پوٹیٹوز جو ہے وہ آپ لوگ کو تیار کر کے دکھا دوں گی، اور اس کے بعد ہم لوگ اپنے اسے سرو کرنے کی طرف چلیں گے کہ ہم لوگوں نے اسے سرو کیسے کرنا ہے۔ پوٹیٹوز جو ہیں وہ تیار ہو چکے ہیں، اب ہم لوگوں نے اس کی سرونگ کیسے کرنی ہے، تو سرونگ کرنے کا میں آپ لوگ کو میتھڈ بتاتی ہوں۔ ینگس مایونیز اور نیشنل کیچپ کے ساتھ ہم لوگ اسے سرو کریں گے، لیکن اس سے پہلے اس کے اندر میں پنچ آف چاٹ مسالہ ایڈ کروں گی اس طرح سے، اور ایک سیپریٹ پلیٹ میں جو ہے اسے رکھ دوں گی سارے پوٹیٹوز کو۔ سیپریٹ پلیٹ میں نے رکھ دیا ہے۔ اب میں اس کے کچھ پوٹیٹوز کے اوپر مایونیز لگا دوں گی اور کچھ پوٹیٹوز کے اوپر کیچپ لگا دوں گی۔ ینگس مایونیز کی مایونیز میں استعمال کر رہی ہوں، اور کیچپ جو ہے نیشنل کیچپ والوں کی استعمال کر رہی ہوں۔ آپ بھی یہی 2 استعمال کیجیے گا، یہ 2 پروڈکٹ جو ہیں وہ بہت ہی زبردست ہیں۔ اس طرح سے ہم لوگ جو ہے اس کی گارنشنگ کر لیں گے۔ بہت ہی مزیدار سے یہ تیار ہوتی ہیں، بچوں کو بہت ہی پسند آئیں گے آپ لوگوں کے۔ آپ لوگوں نے اسے ضرور ٹرائی کرنا ہے اور ریویوز مجھے ضرور کرنا کیجیے گا، بھولیے گا مت۔ اس طرح سے ہمارے پوٹیٹوز جو ہیں وہ تیار ہو جائیں گے، اور آپ لوگوں نے اسے گرم گرم سرو کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ کے گھر والوں کو بھی اور آپ لوگوں کو بھی بہت پسند آئیں گے۔ دوستوں کے ساتھ میری ویڈیوز کو ضرور شیئر کیجیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا فرینڈز۔ اللہ حافظ، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔